جو یہاں امپلائی جوائنٹ کنسلٹیٹیو کمیٹی کے لیڈران اسمبلی کی تعداد میں جمع ہوئے ہیں, یہ اس لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں جو کچھ ہندو انتہا پسندوں نے 35A کے خلاف دلی کے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی ہے, اس کے خلاف ہم آج یہاں پہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں اور حکومت ہند کو اس بات سے باور کرانا چاہتے ہیں کہ 35A ریاست جموں کشمیر کی آن بان شان ہے, اگر اس کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کی گئی تو اس کی ساری ذمہ داری ہندوستان کے ذمہ داروں پہ عائد ہوگی, اور ساتھ ہی میں یہاں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی بھی چھیڑ چھاڑ کی گئی تو یہ لڑائی جموں کشمیر کے گلی کوچوں سے لڑی جائے گی اور سپریم کورٹ کی گلیاروں میں اس کی آواز سنائی جائے گی. 35A صرف کشمیریوں کا نہیں, یہ جموں کے ڈوگروں کا, لداخ کے لاموں کا, کشمیر کے مسلمانوں کا, یہ ہماری آئیڈینٹی ہے اور کسی بھی صورت میں ہم اس آئیڈینٹی کو منسک نہیں ہونے دیں گے, اور آج ہی ہم نے اس کا احتجاج کیا, اور انشاءاللہ جو بھی 35A میں شرکت کر رہے لوگ ہیں اور جو بھی پروگرام آئے گا EJCC اس کی بھرپور حمایت کرے گی, کیونکہ یہ ہماری قومی شناخت کا معاملہ ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 35A اگر ہٹ جائے گا تو وہی حال ہمارا ہو جائے گا جو مراٹھا میں آج مراٹھا لوگ آندولن چھیڑ رکھے ہیں, کیونکہ وہ اپنا حق ڈھونڈتے ہیں. اگر 35A ہٹایا گیا اس سے یہاں بے روزگاری پھیل جائے گی, ہماری زمینوں پر قبضہ کیا جائے گا, اس کو دوسرا فلسطین بنایا جائے گا, لیکن ہم ہرگز اس کی اجازت نہیں دی جائے گی. میں یہاں کے تمام 1,25,00,000 لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس جنگ میں بھرپور حصہ لے, کیونکہ یہ ہماری آن بان اور شان کا مسئلہ ہے, کسی بھی صورت میں ہم اس کو مسخ نہیں ہونے دیں گے. اس لیے آج یہاں پہ جو لیڈرشپ دھرنے پہ ہے.